अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू पॉलिसी मैटर्स विद नसीम जहरा। नाजरीन, आज हम बात करेंगे जो 17वीं तरमीम के हवाले से एक कमेटी बनाई गई है, जो स्पीकर ने कमेटी बनाई है, जिसकी मेंबरशिप पार्लियामेंट से भी है और सेनेट से भी है। ये कमेटी का बनना, इसका इम्पैक्ट पाकिस्तान के दस्तूर पर क्या होगा फ्यूचर में, और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के हवाले से कहाँ कमेटी हमें लेकर के जाएगी, और जो नए इश्यूज उठाए जा रहे हैं और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी से हट के उन सब का इस कमेटी की वर्किंग पर क्या असर होगा, और ये कितनी तूल पकड़ेगी ये जो कमेटी है टाइम वाइज। इन सब पर गुफ्तगू करने के लिए नाज़रीन हमारे पास आज स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर नवाबजादा हाजी मीर लश्करी रईसानी साहब। वेलकम टू द प्रोग्राम। नाज़रीन, रईसानी साहब पहली दफ़ा हमारे प्रोग्राम में आए, तो वेरी वार्म वेलकम रईसानी साहब। ये प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के भी। साथ इनके तशरीफ़ रखते हैं सेनेटर इसहाक डार साहब, ये पार्लियामेंट्री लीडर हैं PMLN के सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, और साथ इनके तशरीफ़ रखते हैं सेनेटर जाहिद खान साहब, ये सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है अवामी नेशनल पार्टी के। नाजरीन, ये एक कोइंसिडेंस है कि ये तीनों के तीनों सेनेटर्स हैं, तो देखते हैं ये सेनेट के हकूक पर भी मेरा ख्याल है कुछ बात आज ख़ास होगी। रईसानी साहब, कमेटी बननी थी, जो एक ख्याल था और जो शुरू में बात हुई थी वो ये था कि कमेटी बनेगी, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जो इश्यूज हैं वो एक ओपन एंड शट केस होगा, वो इश्यूज आएंगे, कमेटी आएगी और तेजी से काम करके चली जाएगी। लेकिन इस वक्त लगता यूं है कि कमेटी अब बनी है, 27 उसके मेंबरान हैं, इश्यूज बहुत ज्यादा हैं, तो क्या ये कुछ टाइम, इज इट अबाउट बाइंग टाइम, क्या काम इसका ज्यादा खिंचेगा, क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला बात यह है कि खुसूसन मेरे लिए एक एजाज़ है कि इस तारीख़ी कमेटी में मुझे रखा गया है, और साथ साथ एक चैलेंज भी है कि बहुत अरसे बाद ये पहले मर्तबा एक जमहूरी दौर में, जमहूरी हुकूमत के दौरान एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स कमेटी बनाई गई है, और बहुत अरसे से ये एक मुतालबा था पूरे कौम का, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ का मुतालबा था कि कॉन्स्टिट्यूशन में जितने अमेंडमेंट्स आमरीत के दौर में की गई हैं या उसके साथ साथ मज़ीद उसमें रिफॉर्म्स चाहिए, जैसे प्रोविंशियल ऑटोनमी है या इसी किस्म के, और 17वीं तरमीम के साथ साथ COD एक दो बड़े पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान में 15 मई 2000, अब मुझे याद नहीं है, 2006 में ये साइन हुआ था। उसमें बड़े माशाल्लाह अच्छे सिफारिशात हैं, ये मुतहर्रिक बहुत है, ये तो बड़े की थे डार साहब उसमें। तो यकीनन उस COD के नाम पे किसी को एतराज़ हो सकता है, लेकिन जो सिफारिशात हैं या जो फायदे काम है उस पे किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। तो रईसानी साहब, अब ये कि कल मीटिंग हमारा पहला हुआ, कल होगी पहले, जी हाँ, पहले रूल्स ऑफ बिजनेस हमने तय करने थे, और उस पर भी यकीनन बड़े सीरियसली देखना होगा, क्योंकि कौमी और सेनेट दोनों हाउसेस ने एक मोशन पास किया था कि इस कमेटी को बनना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म, उसके हवाले से बड़ी जिम्मेदारियां हैं। और कल पूरा दिन कोई 4 से 5 घंटे हम लगे रहे, रूल्स ऑफ बिजनेस तय हुए, उसके बाद चेयरमैन का चुनाव हुआ, इसके बाद अब इंशाल्लाह। अच्छा, ये बताइए, इसका मतलब डार साहब जो रईसानी साहब फरमा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जो कमेटी है वो तो इसको कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स कमेटी कह रहे हैं, तो ये तो फिर एक बहुत बड़ी चीज है, ये दिस इज मच बियॉन्ड जो कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का एक, जिसे हम कहेंगे लिमिटेड था एजेंडा, तो PMLN उससे मतलब इज इट सेटिस्फाइड? नहीं, मैं अर्ज करता हूँ, बिस्मिल्लाह। बात यह है कि ये जो मोशन या रेजोल्यूशन नेशनल असेंबली में पास हुआ और उसके बाद सेनेट में हमने पास किया, अगर आप उसको पढ़ें, उसका जो कोर हिस्सा है वो ये है कि टू इम्प्लीमेंट चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी थ्रू अमेंडमेंट्स इन कॉन्स्टिट्यूशन एंड और एनी अदर लॉज, तो यानी कि थ्रू एनी अदर लॉज, टू इम्प्लीमेंट चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी थ्रू अमेंडमेंट्स इन कॉन्स्टिट्यूशन और
any other laws. یہ رئیسانی صاحب دیکھ رہے ہیں موشن اور یعنی یہ کہ تشریح کیجیے گا اس کی. تشریح یہ ہے کہ میثاق جمہوریت کو عمل درآمد کرنے کے لیے آئین میں یہ دوسرے قوانین میں جو امینڈمنٹس ہیں یہ کمیٹی جو ہے اس کو دیکھے اس کو پرپوز کرے. سو میں سمجھتا ہوں کہ ٹرمز آف ریفرنس یہ جو دونوں یہی الفاظ رئیسانی صاحب میرا خیال ہے یہی الفاظ ہیں. تو میری میموری از ناٹ دیٹ ٹو بیڈ. تو بات یہ ہے کہ یہ جو آپریٹو پارٹ ہے ہمارا یہ ریزولوشنز ورچولی ٹرمز آف ریفرنس ہے ہماری. اور ہماری ٹرمز آف ریفرنس کے ساتھ آبویسلی کمیٹی چونکہ یہ ایک اسٹینڈنگ کمیٹی نہیں ہے اسپیشل کمیٹی ہے دونوں ہاؤسز کی ہے پارلیمنٹ کی کمیٹی ہے تو اس نے اپنے رولز فریم کرنے تھے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اٹ از ناٹ اے بیڈ جاب ڈن ایز حاجی صاحب نے فرمایا کہ ایک دن میں ہم نے اپنے رولز بنا لیے. میں آ رہا ہوں بیکاز چارٹر آف ڈیموکریسی سے زیادہ یہ بڑی بات ہے. میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں. لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی 30 دن کیوں کمیٹی کی اگلی میٹنگ 28 جولائی کو کیوں جیسے آپ نے کہا اوپن اینڈ شٹ کیس کم کوئک امپلیمنٹ اینڈ رن اوے. نو اٹس ناٹ پاسبل. میڈیا خود اس پہ کرٹیسائز کرتا رہا ہے کہ جناب عوام کی میڈیا کی اسٹیک ہولڈرز کی ہم کہہ رہے ہیں کہ ایک ریڈنگ یہ ہے وہ 30 ڈیز ہم نے دیے ہیں جنرل پبلک کو. اٹس ٹو ہیوی ٹاسک. جنرل پبلک کو ہم انوائٹ کر رہے ہیں کوئی بھی اینی پاکستانی کین رائٹ تھرو ای میل فیکس اور کوریئر پوسٹ they can send us the proposals کہ جی ان کے خیال میں آئین میں فلاں جگہ پہ یہ چیز ہونی چاہیے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز سمجھنے دیں مجھے کہ آپ بھی بحیثیت پی ایم ایل این کے اس سے متفق ہیں کہ یہ کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کمیٹی ہے جو سی او ڈی سے بہت آگے بھی اس کا ایجنڈا ہو سکتا ہے. میں نہیں سمجھتا. اگر آپ اس کو پڑھیں میں نے تو اس کو آپ کو ایگزیکٹ ورڈنگ دیا ماشاء اللہ آپ کی انٹرپریٹیشن بہت اچھی ہے کہ ٹو امپلیمنٹ فار دی پرپز آف امپلیمنٹیشن آف سی او ڈی تھرو امینڈمنٹس ان کانسٹیٹیوشن اینڈ یا اور اینی ادر لاس. تو بات یہ ہے کہ یہ کافی کمپریہنسو ہے اور اگر اس میں چونکہ تمام پارلیمنٹ میں جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے چاہے ممبر کی تعداد میں کوئی بار نہیں ہے 1 ہو 2 ہو لیکن 100 ہو ریپرزنٹیشن ہے اسی لیے 27 ممبرز کی کمیٹی ہے اور اس میں عوام کو 30 دن دیے گئے ہیں. پارٹیز نے بھی اپنے کام کیا ہوا ہے. پارٹیز نے فار ایگزامپل پی ایم ایل این نے لاسٹ ایئر آپ کو یاد ہوگا پی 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 کو جولائی 2008 میں ہم نے اپنا 18th امینڈمنٹ دی تھی اور ہماری 18th امینڈمنٹ جو آپ نے ابھی پریمبل یا انٹروڈکشن کی وہ 17th امینڈمنٹ کی ہے کہ وہ آرٹیکل 1 آف دی سی او ڈی از 17th امینڈمنٹ. واٹ از 17th امینڈمنٹ کی ریپیل کہ آپ سب سے پہلے آپ آئین کو 12 اکتوبر 99 کی پوزیشن پہ واپس لائیں ماں سوائے وہ جو ہم نے ایگری کیا کہ جی جوائنٹ الیکٹوریٹ ہونا چاہیے مائنورٹی ویمن ریزرو سیٹس اور ایکسٹرا سیٹس. جی زاہد صاحب آپ لوگوں زاہد خان صاحب آپ لوگوں نے تو بہت کلیئرلی یہ کہہ دیا کہ پروونشل اٹانومی جو ہے وہ آپ کے لیے کی ایشو ہے. ڈار صاحب تو سی او ڈی میں پروونشل اٹانومی اتنا کی ایشو تھا جتنا کہ اٹ از انکلوڈیڈ ان اٹ از اے کی ایشو. اٹ کے پریمبل میں ہے پریمبل آف سی او ڈی از واٹ ٹو ڈو. دی آرٹیکل 36 جو ہے ہاؤ ٹو ڈو اور اس میں بحث ہو سکتی ہے اس میں کانکریٹ لسٹ کی ایبولیشن ہے. زاہد خان صاحب آپ لوگوں نے تو کلیئرلی کہہ دیا کہ جب تک کہ پروونشل اٹانومی پہ ہم سیٹسفائیڈ نہیں ہوں گے تو ہم کسی چیز کو سپورٹ نہیں کریں گے. دیکھیں چارٹر ڈیموکریسی ایک اچھا دستاویز ایک بیس ہے لیکن حتمی نہیں ہے چونکہ یہ دو بڑے پارٹیوں کے بیچ میں ایک کمٹمنٹ ہے یہ ایک دستاویز ہے. جب یہ ہمارے پاس آیا اور جب ہم نے سینٹرل کمیٹی اپنے کو بلایا تو ہمارے اس پہ پروونشل اٹانومی پہ آبزرویشن تھی جس کے مطابق ہم نے ان کو لیٹر لکھا لیکن واپس جواب نہیں آیا. ہمارے یہی ہے کس کو لیٹر لکھا؟ دونوں پارٹیوں کو. جب یہ لندن میں یہ پرانی بات کی 2006 کی بات کر رہا ہوں جب ان لوگوں نے کر دیا تو ساری پارٹیوں کو اس نے بھیج دیا ہے. ہمارے پاس بھی آیا تھا اور ہمیں رائے لیے تھے ہم نے بھیج دیا تھا لیکن واپس نہیں آتا. دیکھیں ہم اس کو ایک اچھا ڈاکومنٹ اس بیس سمجھتے ہیں لیکن اس کو فائنل نہیں سمجھ رہے ہیں. اس لیے ہم یہی کہتے ہیں کہ 17 امینڈمنٹ ضروری ہے یہ کرنا بھی ضروری ہے لیکن اس سے زیادہ پروونشل اٹانومی بہت زیادہ ضروری ہے. دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ اس وقت اس ملک کے جو مسائل ہے اس کو حل ڈھونڈنا ہے تو اس کا حل کس میں ہے؟ اس کا حل ڈھونڈنا پروونشل اٹانومی میں ہے جو چھوٹے صوبوں میں احساسی محرومیہ ہے. بلوچستان میں جو اس وقت صورتحال ہے آپ کہہ رہے پروونشل اٹانومی بہت اہم ہے اور بلوچستان میں صورتحال ہے. ناظرین ایک بریک کے بعد ہم بات کرتے ہیں رئیسانی صاحب سے کہ پروونشل اٹانومی کی جب بات ہوگی تو بلوچستان کے حوالے سے اس پر کیا بلوچستان کس چیز پر فوکس چاہے گا. ایک بریک کے بعد